अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे स्पेन नेशनैलिटी, ताज़ा तरीन कुछ अपडेट्स हैं और उसके साथ साथ दो तरह के जो फैमिली वीजे हैं उसके बारे में काफ़ी फैमिलीज के और इंडिविजुअल्स के कमेंट आते हैं। उसकी बेसिक इन्फॉर्मेशन जानने के लिए इसको कवर करूंगा। इसके साथ साथ हुकूमती इदारे इन एक्शन कार्रवाई शुरू कर दी गई है, किन के खिलाफ क्यों कर मुहतात रहने की जरूरत है, इसको कवर करूंगा। उसके बाद स्पेन बैंकों की तरफ से हाई अलर्ट जारी किया गया है, नए फ्रॉड की सूरत में आप अपना बड़ा नुकसान कर बैठते हैं, इस पे बात करेंगे। उसके बाद पाकिस्तान की तरफ से एक नई स्कीम है जिसको कवर करूंगा वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों आपको बताता चलूं कि कौन कौन से लिंक आपको मिलेंगे। एक लिंक आपके लिए मैं लेके आया हूं जो कि काफी ज्यादा अहम है। पाकिस्तान की तरफ से जो नई एक फैसिलिटी प्रोवाइड करने की अनाउंसमेंट की गई है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके साथ साथ जो तमाम बाकी इंफॉर्मेशन है वो काफी अहम इंफॉर्मेशन है जो कि मुख्तलिफ जराए से हासिल है, वो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। इससे की इंफॉर्मेशन को डिटेल के साथ देने से पहले आपको ये कहना चाहूंगा कि जिन दोस्तों ने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, लाजमी तौर पर चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद ऐसी आने वाली वीडियोस बार वक्त आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों बात करते हैं स्पेन नेशनैलिटी की ताज़ा तरीन अपडेट्स के बारे में। स्पेन नेशनैलिटीज आपको पता है कि 2023 में स्पेन की हिस्ट्री में सबसे ज्यादा जो है वो पास हुई हैं। 2,43,000 के करीब जो नेशनैलिटीज हैं गैर मुल्कियों की पास की गई हैं 2023 में। बाकी साल जो है इसके अलावा है, लेकिन 2023 वो साल था जिसमें सबसे ज्यादा इमिग्रेंट्स को नेशनैलिटीज दी गई स्पेन में। स्पेन नेशनैलिटी का जब प्रोसेस 2023 के बाद 2024 में इंटर हुआ तो उस तरह से उसके प्रोसेस में तेजी नहीं रही जिस तरह से 2023 में लोगों को स्पीडली नेशनैलिटीज दी गई। इसमें जो कहा जा रहा है वो ये है कि 2024 के शुरू में क्योंकि इलेक्शन थे और 2023 में इस वजह से बहुत ज्यादा लोगों को गैर मुल्कियों नेशनैलिटीज दी गई, जो वोक्स भी इल्जाम लगाता है पेशोए के, ताकि पेशोए वालों का वोट बैंक जो है वो बढ़ सके। बाकी हकीकत इसकी क्या है ये तो वो पार्टीज ही बेहतर बता सकती हैं, लेकिन इस वक्त सिचुएशन क्या है, ताजा तरीन क्या अपडेट्स हैं वो आपको बताता चलूं। स्पेन नेशनैलिटी जो है इस वक्त जो है अप्रोक्सीमेटली जो आहिस्ता आहिस्ता टाइम बढ़ते बढ़ते 18 महीने से 2 साल 20 महीने 21 महीने इस तरफ जा चुका है। अगर आपका खुदा खास्ता की फालता निकल आता है कि चीज आपसे मांग लेते हैं तो फिर आपका जो टाइम है वो 3-4 महीने बढ़ जाता है। इस तमाम प्रोसेस में जो आपसे वो लेटर मांगेंगे, आप तैयार करेंगे, जमा करवाएंगे, इन तरह मीते होते हैं और उसके बाद आपकी फाइल को जो है वो साइड पे रख देते हैं कि इसमें फाल्टा लगा, तो इस वजह से आपके लिए वो थोड़ी सी देरी हो सकती है। यहाँ पे मैं एक बात लाजमी कहना चाहूंगा जिसके बारे में काफी कमेंट भी आते हैं। लोग पूछते हैं 10 महीने हुए हैं, 12 महीने हुए हैं, 14 महीने हुए हैं, 1.5 साल हुआ है, क्या मुझे अपील करनी चाहिए या नहीं क्या करनी चाहिए। मैं हमेशा कहता हूं जैसे आपका 1 साल कंप्लीट हो, अगर आपका प्रोसेस थर्ड प्रोसेस तक पहुंच चुका है तो आप वेट करें मजीद 2-3 महीने। अगर आपका प्रोसेस पहले पे ही है या दूसरे ज्यादा स्टेप पे पहुंचा है तो और आपकी नेशनैलिटी अभी तक किसी भी और प्रोसेस में नहीं गई और 1 साल कंप्लीट हो चुका है, लाजमी तौर पे रिकोर्सों की तरफ जाएं, अपील की तरफ जाएं। क्योंकि दोस्तों जो एक्सपीरियंस है उसकी बेस पे मैं ये कहना चाहूंगा कि जिन लोगों ने अपील नहीं करती और इतना सोचतरोई से उसकी आगे नेशनैलिटी चल रही होती है वो 2-2 साल जो है उनको वेट करना पड़ता है और उसके बाद भी कोई ना कोई लेटर कोई ना कोई फाल्टा निकल आता है। एक और बात आपको बताना चाहूंगा, अपना डिजिटल सर्टिफिकेट कारपेता सुदादाना रेगुलरली चेक करें। आपने ख्वाह नेशनैलिटी इंतरामीते की है, अपने पेपर इंतरामीते किए हैं, कोई भी ऐसा प्रोसेस किया है, डिजिटल सर्टिफिकेट के जरिए कारपेता सुदादाना चेक करते रहें, नोटिफिकेशन चेक करते रहें। कोई भी किसी वक्त भी आपसे चीज मांगी जा सकती है। अगर आपने वकील के जरिए जमा करवाए हैं, उसको एथोराइज किया है, तो फिर वकील से पूछते रहें अपने केस के बारे में ताकि वो भी अलर्ट रहे और आपका कोई भी खतो किताबत होता है तो वो बार वक्त उसका जवाब दे सके। अब दोस्तों बात करते हैं कि 2 तरह के फैमिली वीजे जिसके बारे में काफी कमेंट आए हैं और काफी इसके बारे में पूछा गया है। काफी बेसिक लेवल की इंफॉर्मेशन जो है वो बहुत ज्यादा फैमिलीज को या इंडिविजुअल्स को नहीं है, खासतौर पर वो लोग जो छोटे छोटे शहरों में रहते हैं जहां पे इतनी ज्यादा कम्युनिटी नहीं है, इतना ज्यादा नॉलेज नहीं है इमिग्रेशन से रिलेटेड। तो यहाँ पे आपको बताता चलूं कि 2 कैटेगरीज कौन सी हैं। एक तो वो है जिनके पास रेजिडेंट कार्ड है, दूसरा वो है जिनके पास स्पेन की नेशनैलिटी है। स्पेन की नेशनैलिटी होल्डर जो है वो फैमिली को अगर बुलाना चाहते हैं, ये याद रखें उनके लिए ना तो घर लेना जरूरी है, ना फाइनेंशियल अपनी पोजीशन
جو ہے وہ شو کروانا ضروری ہے. اور ریزیڈنٹ کارڈ ہولڈر جو ہے وہ مختلف پروونسز میں مختلف طرح کے رول اور ریگولیشن امپلیمنٹ ہونے جا رہے ہیں، کیونکہ حکومت ہر پروونس کو کچھ نئے جو ہے وہ قوانین اپنی مرضی سے امپلیمنٹ کرنے کی اجازت دینے جا رہی ہے. اس کے بعد واضح ہوگا کہ کس طرح سے کیا معاملات مختلف پروونسز میں چلتے ہیں. لیکن فی الحال جو ہے 20 مئی سے پہلے آپ کو اپنا فائنینشیل پوزیشن شو کروانا ضروری ہے. اس کے بعد کیا نئے رول اور ریگولیشن آتے ہیں وہ اس کے مطابق مزید واضح ہو جائے گا. اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ حکومتی ادارے ان ایکشن کارروائی شروع کر دی گئی ہے. اصل میں اس وقت جو سب سے بڑا اس وقت مسئلہ ہے ہماری کمیونٹی کو، اور خاص طور پہ جو بزنس کرتی ہے کمیونٹی ان کو، کہ ان کے لیے جو اس وقت حکومتی ادارے ہیں وہ بڑی کارروائیاں کر رہے ہیں. جو کہ لوگ بزنس کر رہے ہیں اور اپنے ساتھ انہوں نے کچھ لوگوں کو کام پہ رکھا ہوا ہے. اصل میں آہستہ ہمارے لوگوں کے تھرو یا جس طرح بھی ان قانون نافذ کرنے والے اداروں کو تمام ہماری حرکات کا پتہ چل چکا ہے کہ ہم بغیر پیپروں والے ملازمین کو رکھتے ہیں، ان کو صحیح تنخواہ نہیں دیتے، ان کو لگاتار کام کرواتے ہیں، چھٹی نہیں دیتے، ان کو کم تنخواہ دیتے ہیں، ان کا استحصال کرتے ہیں، اوپر سے سہولیت سوشیال بھی نہیں ان کی جاری ہوتی کیونکہ وہ انلیگل ہوتے ہیں. تو اس طرح کی تمام کاموں کا ان کو پتہ چل چکا ہے. جو لوگ آپ کے ساتھ کام کرتے ہیں آپ ان کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں، اور آخر کار جب وہ پولیس کے پاس پہنچتے ہیں تو آپ کا تمام ریکارڈ وہ وہاں پہ بتا دیتے ہیں. بلکہ ابھی تو اتنے زیادہ مخبر بھی ایکٹیو ہوئے ہیں کہ وہ خاص طور پہ ایسے بزنسز کی نشاندہی کرتے ہیں جس میں بعد میں سہولیت سوشیال کا ڈپارٹمنٹ، سنیداد کا ڈپارٹمنٹ، پولیسیا نیشنل کا ڈپارٹمنٹ اور گواردیا اربانہ کا ڈپارٹمنٹ، یہ تمام ڈپارٹمنٹ مل کے مختلف بزنسز پہ اکٹھے آپ کا جو ہے وہ دعویٰ بولتے ہیں، اور وہاں پہ آپ کے ملازمین کو اکٹھا کرتے ہیں، آپ کا ریکارڈ چیک کرتے ہیں، اور اچھے خاصے اس وقت جرمانہ ہی ہونا شروع ہو چکے ہیں. فار ایگزامپل ایک مالک ہے، اس کی 3 شاپس ہیں مختلف ایریاز میں، ایک ہی وقت میں تینوں شاپس پہ وہ چھاپہ مارتے ہیں اور ان کا آپس میں رابطہ ہوتا ہے تاکہ ایک شاپ پہ اگر ماریں گے تو وہ دوسری شاپ والے کو اطلاع دے دیں گے اور وہاں پہ وہ محفوظ ہو جائیں گے. تو اس طرح کی تاکہ یہ ایکٹیویٹیز نہ کر سکیں، ان کے پاس پہلے تمام پلان موجود ہوتا ہے، اس کے مطابق وہ تمام چیزیں کر رہے ہیں. اس وجہ سے بہت زیادہ محتاط رہنے کی ضرورت ہے، اور کوئی بھی کسی طرح کی بھی انلیگل ایکٹیویٹی سے باز رہیں، کیونکہ اگر آپ پکڑے جاتے ہیں تو اب جرمانے اور سزائیں بہت زیادہ بڑھا دی گئی ہیں. اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ اسپین بینکوں کی طرف سے بھی ہائی الرٹ جاری کیا گیا ہے. اصل میں یہ ہائی الرٹ کیا ہے؟ ابھی ریسنٹلی کافی لوگوں کے ساتھ کچھ اس طرح کی ایکٹیویٹیز ہوئی ہے. ایک بات آپ نے ذہن میں رکھنی ہے کہ وہ لالچ جس میں آ کے آپ اپنا سب کچھ دے دیتے ہیں، اپنی تمام انفارمیشن دے دیتے ہیں، تو وہ جو لالچ ہے، وہ جو چیزیں ہیں، اس کو آپ نے مد نظر رکھتے ہوئے بہت زیادہ محتاط رہنا ہے، احتیاط کرنی ہے. پولیسیا نیشنل نے اور بینکو دی اسپانیہ نے اور مختلف بینکوں میں جہاں پہ آپ کے اکاؤنٹس ہوں گے وہ بھی آپ کو مختلف میلز کے ذریعے یا آپ نے جو ان کی ایپ ڈاؤن لوڈ کیا وہاں پہ بھی میسج آتے رہتے ہیں اور آپ کو مطلع کرتے رہتے ہیں کہ اس وقت کیا چل رہا ہے، کون سے فراڈ ہیں جن سے آپ نے بچنا ہے. اس وقت بہت زیادہ جو کامن فراڈ ہے نا، اس کی میں نشاندہی کروں گا جو بینکو دی اسپانیہ نے اور مختلف بینکوں نے اور پولیسیا نیشنل نے الرٹ جاری کی ہے. اصل میں وہ فراڈ کیا ہے؟ فار ایگزامپل آپ جاب اپلائی کرتے ہیں، وہ آپ کو بڑی اٹریکٹیو جاب کی ایک ایڈ بھیجتے ہیں آپ کو موبائل پہ، آپ نے اس پہ کلک کیا، وہ آپ کو بڑی اٹریکٹیو ایک جاب کی پیشکش کریں گے. اس کے بعد آپ کہیں گے کہ مجھے کیا کرنا ہوگا، وہ آپ کا کہیں گے کہ آپ کا کیوں کہ آلتا کرنا ہے، آپ کی ہمیں تمام انفارمیشن چاہیے، ہم نے آپ کی نومینل بھی ڈالنی ہے تو آپ کا اکاؤنٹ نمبر بھی چاہیے. آپ کیا کرتے ہیں، اپنا دنی یا نی بھیج دیتے ہیں، تمام اپنی پرسنل انفارمیشن آپ نے ان کو دے دی. جب آپ کا نی یا دنی چلا گیا تو سمجھیں تمام انفارمیشن ان کے پاس چلی گئی. اس کے بعد آپ اپنا بینک اکاؤنٹ بھی ان کو دے دیتے ہیں. اس کے بعد بس وہ آپ کا اکاؤنٹ کا صفایا کرنے کے لیے اب وہ کاروائی شروع کرتے ہیں. اور بے شمار لوگ جو ہیں وہ اس ایکٹیویٹی سے نقصان اٹھا چکے ہیں. اس وجہ سے بالکل بھی آنکھیں بند کر کے کسی پہ بھی اعتبار نہیں کرنا تاکہ آپ جو ہے وہ محفوظ رہ سکیں، بلکہ اپنے اکاؤنٹس کی انفارمیشن تو کسی صورت نہ دیں. ان کو کہیں کہ میں کام شروع کرتا ہوں، جب میرا مہینہ پورا ہو جائے گا تبھی آپ نے میری نومینل ڈالنی ہے، تو اس وقت میں آپ کو اپنا بینک اکاؤنٹ پرووائڈ کر دوں گا. اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ پاکستان کی طرف سے ایک نئی اسکیم، ایک نئی ٹیکنالوجی جو ہے وہ متعارف کروائی جا رہی ہے، جس کے بارے میں اناؤنسمنٹ کر دی گئی ہے. نادرا کا جو چیئرمین ہے اس نے اناؤنس کر دیا، جو لنک میں نیچے دے رہا ہوں آپ وہاں پہ خود بھی
کلک کر کے ریڈ کر سکیں گے. اصل میں یہ ٹیکنالوجی ہے کہ ہمارے جو کارڈز ہیں وہ ڈیجیٹلائز کرنے جا رہا ہے پاکستان. جو بھی آئی ڈی کارڈز ہیں پاکستان کے، خواہ وہ نیشنل ہیں یا اوورسیز پاکستانیوں کے کارڈ ہیں، وہ تمام کے تمام اب آپ جو ہے وہ ناظرہ کی ایپ میں بھی رکھ سکیں گے. وہاں پہ آپ اس کو ڈیجیٹلائز طور پہ یوز کر سکیں گے. یہ ضروری نہیں ہوگا کہ فزیکلی آپ اس کو اپنے پاس جیب میں رکھیں. اس ٹیکنالوجی کے بارے میں کہا گیا ہے کہ ود ان 3 منتھ یہ امپلیمنٹ ہو جائے گی اور اس کے بعد اپنی ایپ میں آپ اس کو استعمال کر سکیں گے. تو دوستو یہی تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.